العزت اس کا گھر بنا لیتے ہیں سٹی ہاؤسنگ میں, جہاں فراڈ چل جاتے ہیں, یا واپڈا ٹاؤن میں پتہ نہیں کب جا کے اس نے آباد ہونا ہے, یا نہر کے کنارے پر. اللہ اکبر, جہاں انسان گھر بناتا ہے. ہمارے ایک جاننے والے, انہوں نے گھر بنایا بیچارے نے, 4 ایکڑ میں گھر بنایا, 4 ایکڑ میں, ابھی بھی اس کا گھر بنا ہوا ہے, اور پورا سال اس کی فرنیشنگ ہوتی رہی, پورا سال. اور ہفتے والے دن جانا تھا اور جمعرات والے دن فوت ہو گیا. ہفتے والے دن شفٹنگ تھی, وہاں منتقل ہونا تھا, جمعرات والے دن فوت ہو گیا, بدھ والے دن فوت ہوا, جمعرات والے دن ہم نے اس کا جنازہ پڑھا. اللہ اکبر, جو اتنا بڑا گھر بنایا تھا وہاں رہنا نصیب نہیں ہوا, اور جو 10 دفعہ یہ سورت پڑھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا جنت میں محل بنا دیتے ہیں, جنت میں اللہ رب العزت اس کا محل بنائیں گے. لیکن ہمیں جنت کا شوق نہیں ہے, ہمیں دنیا کی ان اینٹوں کا شوق ہے, ان ٹھیکروں کا شوق ہے, ان کوڑیوں کا شوق ہے, اور ان گاڑیوں کا شوق ہے جو تمہیں لیے پھرتی ہے اور کسی دن ٹھا کیا ہوا, سارے گئے, کوئی بھی نہیں بچا. ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ان کا شوق ہے. اور جو پائیدار چیز ہے, دائمی اور ابدی چیز ہے, اس کے لیے نہ شوق ہے, نہ لگن ہے, نہ تڑپ ہے, نہ احساس ہے. انسان بڑا نادان ہے, بہت ہی نادان ہے, بہت ہی نادان ہے. اللہ رب العزت نے انسان کے بارے میں جو فرمایا نا کہ انہ کان ظلوما جہولا, یہ بڑا ظالم ہے, اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے. اس کو کس لیے بنایا تھا کہ تم نے جنت بنانی ہے, اور یہ جنت چھوڑ کر دنیا بنانے میں لگا ہوا ہے جو ساتھ رہنے والے نہیں. اور جو بہت ہی کم تر ہے, اور یہ جو صورتیں آج آپ نے سنی ہیں, ان صورتوں میں خاص طور پر اللہ رب العزت نے یہ حقیقت بیان فرمائی ہے, ایمان کی حقیقت, دنیا کی حقیقت, جنت کی عظمت. اللہ اکبر, اللہ رب العزت نے یہ چیز بیان فرمائی. اور سورۃ الاعراف میں بھی جو رات آپ نے سنی تھی, اس میں بھی اللہ رب العزت نے جنت کے مناظر بیان فرمائے ہیں اور بتایا ہے کہ جنت کی زندگی کیا ہوگی. اللہ اکبر. تو سورۃ الاعراف اور اس کے بعد سورۃ الانفال, اور یہاں سورۃ التوبہ کے اوپر آ کے 7 لمبی صورتیں جو ہیں یہ مکمل ہو جاتی ہیں. سورۃ البقرہ, سورہ آل عمران, سورہ النساء, سورۃ المائدہ, سورۃ الانعام, سورۃ الاعراف, الانفال اور التوبہ, یہ 7 لمبی صورتیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو یہ صورتیں پڑھ لے اور یہ صورتیں سیکھ لے وہ دین کا عالم ہے. اور یہ صورتیں پڑھنے کے لیے یہ 1.5 گھنٹہ یا 1/2 گھنٹہ کافی ہوتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ میں نے 7 سال میں سورۃ البقرہ پڑھی, 7 سال میں. 30-30 سال لوگوں کے لگتے ہیں تب جا کے لوگوں کو قرآن کی سمجھ آتی ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ 10 منٹ میں ہی ہمیں سارا کچھ مل جائے. سینڈوچ ایج ہے نا, یہ آج کا دور سینڈوچ کی دور, سینڈوچ کا دور ہے. پیزا منگواؤ, چلتے چلتے کھا لو, جاتے ہوئے شوارما لو, اور چلو جی موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہوئے کھا لو. ہر چیز شوارمے کی طرح اور پیزے کی طرح کہتے ہیں کہ جیب میں ڈال لو یا موبائل میں ڈال کے رکھی ہوئی ہے. کہتا ہے کہ ہے میرے پاس, ایب ہے میرے پاس, لیکن پلے تیرے کیا ہے, تیرے اندر کیا ہے, تیرے دماغ میں کیا ہے, تیری روح میں کیا ہے, تیری زندگی میں کیا ہے, تیرے عمل میں کیا ہے. چیز تو وہ ہے جو تیرے عمل میں ہے, جو تیرے دل کے اندر ہے, جو تیرے دماغ کے اندر ہے. قدر تو اس چیز کی ہے. تیری ایپ کے اندر کیا فائدہ, تیری لائبریری کے اندر کیا فائدہ. تیرے اندر ہونا چاہیے, تیری زندگی کے اندر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ دین ہمارے اندر اتار دے, دین ہمارے دلوں میں اتر جائے, ہماری زندگیوں میں اتر جائے, ہماری خلوتوں میں آ جائے, ہماری جلوتوں میں آ جائے, ہماری تنہائیوں میں آ جائے. اور اس وقت ہمیں دین کی حقیقتیں نصیب ہوں جب کوئی دیکھنے والا نہ ہو اور انسان کے آنسو بہ رہے. ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, تنہائی میں اللہ کا خیال آیا, اللہ کا دھیان آیا,
دل بھر آیا اس کی محبت سے, آنسو بہ پڑے, اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے. دین تو اس چیز کا نام ہے, اللہ کے ساتھ انسان کا ایسا تعلق استوار ہو جائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور میری اولاد کو اور میرے احباب کو اور ساری مسلمان امت کو اللہ تعالیٰ یہ اپنے ساتھ وہ ایمانی تعلق نصیب فرما دے جو زندہ تعلق ہے, جو زندہ اور فعال اور ایکٹیو تعلق ہے, جو انسان کی زندگی کو موٹیویٹ کرتا ہے, متحرک کرتا ہے اور متحرک رکھتا ہے. اللہ اکبر. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سورۃ الاعراف میں اللہ رب العزت نے اس زندگی کی حقیقت بھی بتائی ہے, اور آغاز اس کا ہوتا ہے بہت ہی خوبصورت آغاز. بسم اللہ الرحمن الرحیم, فرمایا الف لام میم صاد, کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ. یہ قرآن آپ پر اللہ نے اتارا ہے, آپ کے دل میں تنگی نہیں ہونی چاہیے. لتنذر بہ وذکرا للمومنین, آپ نے اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرنا ہے, سوتوں کو جگانا ہے, غفلت میں پڑے ہوئوں کو بیدار کرنا ہے. قرآن ہلانے کے لیے آیا ہے, انذار کے لیے آیا ہے. انذار کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جو خطرہ نظر آ رہا ہے اس سے لوگوں کو آگاہ کر دینا کہ بچ جاؤ اس خطرے سے, موت تمہارا پیچھا کر رہی ہے, جہنم تمہارے آگے ہے, اس موت نے تمہیں دبوچ لینا ہے اور اس جہنم کے اوپر سے گزر کے تم نے جنت میں پہنچنا ہے. اور جہنم کے اوپر اللہ رب العزت نے ایسا پل بنایا ہوا ہے, اللہ اکبر, کہ بہت لوگ وہاں سے نیچے گر جائیں گے, تھوڑے لوگ بچ کے جائیں گے. وہاں جب لوگ گزر رہے ہوں گے تو اللہ کے نبی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہوں گے, اللہم سلم, اللہم سلم, اللہ بچا لینا, اللہ بچا لینا, باپ لگا دینا. اور فرمایا جہنم کے اوپر انکڑے لگے ہوئے ہیں پکڑنے والے, جو لوگوں کو آٹومیٹیکلی پکڑ لیں گے. اور سب سے بڑے انکڑے جو ہیں, جہاں لوگ بہت پکڑے جائیں گے اور گریں گے جہنم کے اندر, وہ دو ہیں. دو جگہ پہ بڑے لوگ پکڑے جائیں گے, ایک امانت کا انکڑا اور ایک رشتے کا انکڑا. رشتے کو توڑنے والے, رشتے کو پامال کرنے والے, رشتے داروں کے حقوق کو نظر انداز کرنے والے, اپنے آپ کو ہی آگے رکھنے والے, اپنی انا کو اونچا رکھنے کے لیے, اپنی, اللہ اکبر, اپنی چاہتوں کو اونچا رکھنے کے لیے رشتے داروں کو نظر انداز کریں گے, ان کو پاؤں کے نیچے بس لیں گے. یہ رحم کا رشتہ, رحم کا انکڑا, یہ لوگوں کو بڑا پکڑے گا. یہاں اس چوکی پہ بڑے لوگ جہنم کے اندر گریں گے. اور دوسرا امانت کا انکڑا, وہ چوکی جہاں امانت چیک ہوگی کہ اس نے دنیا میں امانت داری کتنی برتی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر خطبے کے اندر یہ بات ہوتی تھی, الا لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عہد له. لوگو سن لو, جس کے اندر امانت داری نہیں ہے اس کا کوئی ایمان نہیں ہے, اور جو عہد وعدے کا پاس نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں. عہد معاہدہ جو پاس ہی نہیں کرتا, اس کا لحاظ ہی نہیں کرتا. بڑے بڑے وعدے کر کے کہتے ہیں, یہ کون سی حدیث ہے؟ یہ صرف وہی نہیں کہتا, ہم سب کا یہی حال ہے, ہم سارے ہی ایسے ہیں, وعدے کا پاس لحاظ نہیں کرتے. وعدہ کر کے انسان کو پورا کرنا چاہیے, نبھانا چاہیے. اللہ اکبر. تو یہ جہنم کے اوپر دو بڑے انکڑے لگے ہوئے ہیں, اور بہت بڑی خطرناک چوکیاں ہیں. تو جہنم کے اوپر سے گزر کے انسان نے جنت میں جانا ہے. اور جہنم کے راستے کیسے ہیں؟ اللہ رب العزت نے جب جنت اور جہنم بنائے تو فرشتوں کو کہو جاؤ دیکھ کے آؤ. جنت دیکھی تو فرشتے کہنے لگے, یا اللہ, جو اس کا سنے گا وہ تو کہے گا میں اس میں پہنچ جاؤں, جو سنے گا اس میں پہنچنے کے لیے بے قرار ہوگا. اور جہنم کو دیکھ کے کہا کہ جو اس کا سنے گا وہ تو کہے گا میں تو اس کا راستہ بھی نہ اختیار کروں, کون جائے گا جہنم کے اندر, اتنی سزائیں, اتنی آگ. تو پھر اللہ رب العزت نے جنت کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں, جو قربانیاں ہیں, جو تلخیاں ہیں, جو ناگواریاں ہیں, جو مشقتیں ہیں, جو تکلیفیں ہیں, اور نفس کے ساتھ جو مقابلہ کرنے کی کشمکش ہے, یہ ساری چیزیں جہنم کے راستے میں جو ہیں
جن کو گزر جن سے مقابلہ کر کے مزاحمت کر کے انسان نے وہاں پہنچنا ہے, وہ ساری جہنم جنت کے راستے کے اندر جو تھی وہ نمایاں کر دی. فرشتوں نے دیکھا تو کہنے لگے یا اللہ اب تو جہنم جنت میں کوئی مشکل ہی جائے گا, اتنی رکاوٹیں کون عبور کرے گا, کہیں نمازیں پڑھنی ہیں, کہیں کما کے پیسہ دینا ہے, کمانا ہے, اپنا پیٹ کاٹ کے اللہ کے لیے دینا ہے, اللہ اکبر, اپنی ضرورتیں پیچھے کر کے اللہ کے لیے خرچ کرنا ہے, کون کرے ایسا, اللہ اکبر. کبھی روزے ہیں, کبھی حج ہے, کبھی عمرہ ہے, کبھی کوئی ضرورت پڑ گئی, موقع ایسا آ گیا کہ اب اپنا سارا کچھ پیچھے کر کے اللہ کے لیے دو. صحابہ ایسے ہی تھے, جب کبھی کوئی موقع آیا, جنگ تبوک آج جو ہے آپ نے سورت سنی ہے سورت التوبہ, اللہ رب العزت نے اس سورت کے اندر یہی تو فرمایا ہے, اللہ اکبر, یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم, کیسے ہے, اذا لقیتم نہیں, یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض. جنگ تبوک کے موقع پر سخت گرمی اور 1300-1400 کلومیٹر کا سفر, اس دور میں اونٹوں کے اوپر سفر کرنا ہے اور ساتھ ساتھ آٹھ آٹھ آدمی ایک اونٹ پہ سواری کرنے والے, کوئی پیدل ہے کوئی اوپر ہے, باریاں لگی ہوئی ہیں, اتنا سفر کر کے جانا ہے. اور فوج کتنی ہے, 1,00,000 فوج ہے عیسائیوں کی, جس کے بارے میں یہ ہے کہ وہ مدینہ کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں, اور مسلمانوں کا لشکر 30,000 کا لشکر, اور ان کے پاس پورا کھانے کا سامان بھی نہیں, پینے کا سامان بھی نہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض, تم بوجھل ہو جاتے ہو, اللہ کے راستے میں نکلتے نہیں. ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ, اے آخرت کو چھوڑ کے دنیا کی زندگی پہ ریج گئے ہو, دنیا کی زندگی کے اوپر راضی ہو گئے ہو کہ بس یہی کافی ہے, آخرت کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار نہیں. فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرۃ الا قلیل, یہ دنیا کی ساری زندگی کی نعمتیں, یہ لذتیں, یہ راحتیں, یہ عزتیں, یہ کامیابیاں, یہ دنیا کا سٹیٹس, یہ دنیا کی ساری نعمتیں آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہیں. بل گیٹس کے پاس کتنی دولت ہے, زرداری کے پاس کتنی ہے, نواز شریف کے پاس کتنی ہے, عمران کے پاس کتنی ہے, فلاں کے پاس کتنی ہے, اللہ اکبر, یہ آخرت کے مقابلے میں تو کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتی. تم اس پہ ریجے ہوئے ہو آخرت کو چھوڑ کے, اور آخرت میں جو اللہ رب العزت نے رکھا ہوا ہے اپنے بندوں کے لیے, وہاں تو ادنا سے ادنا اور کمتر سے کمتر آدمی کو جو ملنے والا ہے وہ اس ساری دنیا سے 11 گنے بڑا ہوگا. تو بندہ اللہ اکبر اس آخرت کو چھوڑ کے اس دنیا کے لیے سب کچھ کر کے اسی دنیا کے اوپر مطمئن ہو کے بیٹھ جائے, مرضی ہے پھر تیری ہے انسان, اگر یہ تیرا فیصلہ ہے, وہ تو تجھے دنیا اور آخرت دونوں دینا چاہتا ہے, اور تو چاہتا ہے کہ مجھے آخرت نہیں چاہیے, مجھے صرف دنیا ہی چاہیے, ٹھیک ہے پھر رہ لے دنیا. اور دنیا اللہ رب العزت, اللہ اکبر, اللہ رب العزت کے نزدیک یہ کوئی حیثیت رکھنے والی چیز نہیں ہے. اللہ رب العزت نے اس کو کیا کہا ہے, ام الحیات الدنیا الا متاع الغرور, یہ دھوکے کا سامان ہے, یہ دھوکے کا سامان ہے. انسان کہتا ہے یہ میرا, حالانکہ اس کا نہیں ہوتا, یہ دوسروں کا ہے, یہ دوسروں کا ہے, اس کا نہیں ہوتا. اور انسان کہتا ہے میں بڑا ہو رہا ہوں, حالانکہ وہ عمر چھوٹی ہو رہی ہوتی ہے, گھٹ رہی ہوتی ہے. اور کہتا ہے کہ میں توانا ہو رہا ہوں, حالانکہ وہ کمزوری کی طرف جا رہا ہوتا ہے. اور دنیا میں ہم دیکھتے ہیں, دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جن کے پاس اتنا پیسہ تھا بڑے بڑے نام تھے, جانتے ہیں لوگ, بڑے بڑے نام تھے, ختم ہو گئے. میرا ایک دوست بتانے لگا یہاں کی ایک پارٹی, کہتا ہے کہ ان کا ایک بیٹا تھا, روز نیا سوٹ اور 10-15 ہزار سے کم, آج تو 35-40 ہزار کا لوگ سوٹ پہنتے ہیں نا, وہ اس زمانے میں 10-15 ہزار کا سوٹ پہنتا تھا, روز نیا سوٹ, اور ہر 10 دن کے بعد 20 دن کے بعد نئی گاڑی, نیا ماڈل, اور جس طرح کا سوٹ اس طرح کا گاڑی کا رنگ, ایسے لوگوں نے تکلفات بنائے ہوئے ہیں. اور پھر وہ وقت آیا, کہتا کہ وہی میرے پاس آیا, کہتا مجھے 10,000 روپیہ قرض دے دو.
اور میں نے نہیں دیا, کیوں نہیں دیا؟ اس نے واپس نہیں کرنا, یہ اتنی جوگا نہیں ہے کہ واپس کر سکے گا. دنیا میں دیکھا ہے, یہ لوگ دیکھتے ہیں, لیکن پھر انسان یہ کہتا ہے کہ نہیں پتہ نہیں میں تو کیا. میرے بھائیو, دنیا کی زندگی دھوکے کی زندگی. ما متاع الحیات الدنیا فی الآخرت الا قلیل, اللہ رب العزت نے فرمایا آخرت کے مقابلے میں بہت کم تر ہے. اما الحیات الدنیا الا متاع الغرور, یہ دھوکے کا سودا ہے. کیا ہے تو نے, اقبال نے کیا کہا, کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا. او بندے, تو آخرت چھوڑ کے متاع غرور کا سودا کر کے بیٹھ گئے. فریب, سود و زیان, لا الہ الا اللہ. دنیا کے نقصان بھی فریب اور دنیا کے نفع بھی فریب. دنیا کے نقصان, لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مولوی, یہ ملا لوگ, یہ درویش فقیر لوگ گھاٹے میں ہیں, حالانکہ یہ نفع میں ہیں. یہ نفع میں ہیں, جب ان کو ملے گا دنیا دیکھے گی کہ ہیں. احاول الذین اقسمتم لا ینالهم اللہ برحمہ, اصحاب الاعراف جب جنت کے والے جنت میں چلے جائیں گے اور جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے, تو جہنمیوں کے اوپر نگاہ ڈال کے دیکھیں گے تو کہیں گے احاول الذین اقسمتم لا ینالهم اللہ برحمہ, کیا ان کے بارے میں تم قسمیں کھا کھا کے کہتے ہیں کہ ان کے پاس ہے کیا, ان کے پلے کیا ہے, ان کی حیثیت کیا ہے, ان کو پوچھتا کون ہے؟ یہ ہے وہ لوگ. ہاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالهم اللہ برحمہ ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون, اللہ کی طرف سے بشارت ہے کہ جاؤ جنت میں, نہ کوئی غم, نہ کوئی افسوس, نہ کوئی دکھ, نہ کوئی تکلیف, نہ کوئی پریشانی, مزے ہی مزے, عیش ہی عیش, لطف ہی لطف, راحت ہی راحت. اللہ اکبر, ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون. تو اللہ رب العزت نے جن لوگوں کو جنت دینا ہے ان کے تو مزے ہی مزے ہیں, اور اللہ رب العزت نے بار بار یہ حقیقت بیان فرمائی ہے. آج بھی آپ نے یہ سنا, اللہ اکبر, کہ جس کو جنت مل گئی, وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت النار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. اللہ نے مومنوں سے جنت کا وعدہ کیا ہوا ہے, اور یہ جنت جو ہے اس کے اندر اللہ رب العزت نے ایسے گھر بنائے ہیں جو باغوں کے اندر ہیں. لوگ فارم ہاؤس بناتے ہیں نا, اللہ رب العزت نے باغوں کے اندر گھر بنائے ہوئے ہیں. فی جنات عدن, اور ورضوان من اللہ اکبر, اور سب سے بڑی چیز جو جنت میں ملنے والی ہے وہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ بندوں میں تم سے راضی ہو گیا, کبھی ناراض نہیں ہوں گا. یہ اللہ کی رضا مندی کا اعلان, یہ جنت کے اندر ایسی بڑی نعمت ہوگی کہ جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر انسانوں کو اللہ کی رضا محسوس ہوگی. ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں اس کا جو تذکرہ فرمایا, فلا یکن فی صدرک حرج منہ, تیرے دل میں تنگی نہ آئے, لتنذر بہ, یہ لوگوں کو ڈرانے کے لیے, خبردار کرنے کے لیے, لوگوں کو بتانے کے لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں تو جنت کے لیے پیدا کیا ہے اور تم یہی ریچھ کے بیٹھے ہوئے ہو, دنیا میں دل لگا کے بیٹھے ہوئے, جنت کو بھولے ہوئے ہو. وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ اتَّبِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ, جو اللہ کی طرف سے اتارا گیا اس کی پیروی کرو, دین کے اندر وحی کی پیروی کرو, کتاب اللہ کی پیروی کرو, سنت رسول اللہ کی پیروی کرو. ولا تتبعوا من دونه اولیاء, دین کے اندر کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے علاوہ کوئی بات قابل قبول نہیں ہے. ولا تتبعوا من دونه اولیاء قلیلا ما تذکروا. پھر اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کا اور ابلیس کا واقعہ بیان فرمایا. اللہ نے آدم علیہ السلام کو عزت دی, ابلیس تکبر کر کے آدم علیہ السلام کو دشمن بن گیا, اور پھر اللہ نے کہا جا ذلیل ہو کے نکل جا. کہتا ہے اچھا, اس کی وجہ سے تو نے مجھے نکال دیا ہے. لاقودن لہم صراطک المستقیم, میں تیرے صراط مستقیم پہ بیٹھ جاؤں گا, ان کو میں نے ادھر آنے ہی نہیں دینا. لآتینہم من بین ایدیہم, آگے سے آؤں گا, کہوں گا کدھر لگا ہے تو, تو کہڑے کام نو لگا ہے, اور دیکھ انہیں جڑا نا, اور سائیکل تے ہوندا سی, اج پجاروں تے بیٹھا ہے, لینڈ کروزر تے بیٹھا ہے, شہر صرف تین ہی گڈیاں نے, ایک اودے کول ہے, ایڈی وڈی لینڈ کروزر, ایڈی وڈی لینڈ کروزر لئی پھردا ہو تے تو کتے لگا پھرنا. لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم, او تو تے ٹھیک ہے, او پچھلے دا کی بنے گا, انہاں واسطے بھی کچھ کر جا, او سارے دے گھر بنا جا, سارے دے بنگلے بنا جا. اللہ اکبر, تینوں پتہ تو جنہاں دے بنگلے بنانا پیا انہاں نے رڑا بھی ہے اوتھے,
انہاں بنگلے جو نہ وسنا بھی ہے وہ تیرے تو پہلو مر جان گے. لا تینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم. سجے سے بھی آؤں گا اور کھبے سے بھی آؤں گا, دائیں سے بھی آؤں گا اور بائیں سے بھی آؤں گا, رائٹ سے بھی آؤں گا لیفٹ سے بھی آؤں گا. رائٹ کیا ہے؟ نیکیاں, ادھر نہیں جانے دوں گا, بڑی مشکل ہے. ادھر برائیاں, کہتا چکھ کے تو دیکھ, جا کے تو دیکھ, اور پی کے تو دیکھ, سوٹا لا کے تو دیکھ, ایک کپ اس کا لے کے تو دیکھ. اللہ اکبر, شراب پہ لگاتا ہے, نشے پہ لگاتا ہے, بدکاری پہ لگاتا ہے, بے حیائی پہ لگاتا ہے, جوئے پہ لگاتا ہے, سود پہ لگاتا ہے. آج ہماری معیشت سود اور جوئے کے اوپر ہے, اور ہماری انٹرٹینمنٹ نشے اور شراب کے اوپر ہے. یہ شیطان نے لگایا ہوا ہے ان چیزوں کے اوپر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میرے بھائیوں, بچ جاؤ ان چیزوں سے. یہ شیطان ہے جو انسان کو نیکی کی طرف نہیں آنے دیتا, برائی کی طرف لے کے جاتا ہے, آگے دکھاتا ہے کہ یہ کر لے, یہ کر لے, یہ کر لے, یہ کر لے. وہ دیکھ کہاں پہنچا ہوا ہے, اور اس شراب کے پیچھے سارے بھاگ رہے ہیں, شراب کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, اور بھاگتے بھاگتے ہی کوئی کہیں پہنچ کے مر جاتا ہے, کہیں پہنچ کے مر جاتا ہے. پچھلوں کی فکر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, بیٹوں کے لیے کر لوں, بیٹیوں کے لیے کر لوں, پوتوں کے لیے کر لوں, پوتیوں کے لیے کر لوں, نواسوں کے لیے کر لوں, نواسیوں کے لیے کر لوں. ایک آدمی نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے, ان ہمارے میاں صاحبان نے اتنی دولت اکٹھی کی ہوئی ہے کہ 250 سال تک ان کی اولاد کھاتی رہے تو ختم نہیں ہوگی. 250 سال تک کھاتی رہے, لیکن 250 سال تک کھا لیں گے, اگلے کتوں کھان دینی, نہ نئے والے نے کھان دینی ہے, نہ آرمی والے نے کھان دینی ہے, اگلے ساری پلیٹ کی کھو لیں گے, اور پتہ نہیں کیا بننا ہے, کس کے کام آئے گی. بے نظیر بیچاری مر گئی, اللہ اکبر, کفن بھی عیدی کا اس کو ملا تھا, اپنے گھر سے کفن بھی نصیب نہیں, عیدی والوں کو کفن پہنا ہوا تھا بے نظیر, اللہ. اور جو دولت وہاں پڑی ہوئی ہے وہ ساری ان کے بینکوں میں ہے, ان کے پاس ہی رہ جانی ہے, ان کے پلے کچھ نہیں آنا, سارا کچھ انہیں کے پاس پڑا. جو آگے کی بتاتا ہے وہ کہاں انسان کے کام آنے والی ہے, اور جو پیچھے کا بتاتا ہے وہ ان کے کہاں کام آنے والی ہے. یہ شیطان ہے جو انسان کا دشمن. اور اللہ رب العزت نے اس صورت کے اندر جنت کا منظر بیان فرمایا, فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات, والذین آمنوا وعملوا الصالحات لا نکلف نفسا الا وسعها. فرمایا جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, اور ایمان لانا اور نیک عمل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اللہ کہتے ہیں ہم نے کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف ہی نہیں بنایا. لا نکلف نفسا الا وسعها اولئک اصحاب الجنۃ هم فیہا خالدون, یہ جائیں گے جنت میں ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں گے. اور اللہ تعالیٰ دل صاف کر دے گا. دنیا میں تو دل صاف نہیں ہوتے, نہ مقتدیوں کے امام کے متعلق, اور نہ امام کا مقتدیوں کے متعلق, اور نہ نمازیوں کے آپس میں, نہ دوستوں کے آپس میں, دل میں کوئی نہ کوئی رہ ہی جاتی ہے. ہاں کئی اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جو جب سونے لگتے ہیں دل کو جھانک کے دیکھتے ہیں سارا دل صاف کر دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا جوتا پکڑا ہوا ہے, وضو کر کے مسجد میں چلا آ رہا ہے. فرمایا جس نے جنتی دیکھنا ہو یہ دیکھ لو جنتی آ رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوان تھے, جنتی ہے یہ, میں دیکھوں یہ کیا عمل کرتا ہے, میں دیکھوں کیا عمل کرتا ہے. ان کے پاس چلے گئے, جا کے کہاں, چچا میری گھر والوں سے تھوڑی سی ناراضگی ہو گئی ہے تو میں نے آپ کے گھر میں رہنا ہے. کہہ رہے آؤ بیٹا بسم اللہ, آؤ میرے گھر میں رہو, میرے گھر میں رہو. گھر میں گئے, رات گزاری, دیکھا عشاء کی نماز پڑھی, تھوڑا بہت نفل وافل پڑھے سو گئے, صبح تھوڑی بہت نفل وافل پڑھے. عبداللہ بن عمر تو ایسے تھے, باپ نے شادی کی, عمر بن عاص نے شادی کی, بڑے اچھے گھرانے میں شادی کی, بڑی خوبصورت بہو لا کے دی, بیوی لا کے دی. تو ہفتے بعد جا کے پوچھا سنا بیٹی, کہنے لگی میرا شوہر تو بڑا فرشتہ صفت ہے, اس نے تو مجھ سے پوچھا ہی نہیں کہ تو کون ہے کہاں سے آئی, اس نے تو میری خبر ہی نہیں لی. وہ اللہ کے نبی کے پاس آ گئے, یا رسول اللہ میں نے اس کو شادی کر کے بیوی لا کے دی ہے, اور اس اللہ کے بندے نے اس کا حال بھی نہیں پوچھا, ذرا اس کو بتاؤ تو صحیح. فرمایا عبداللہ تمہیں کیا ہو گیا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ ساری رات نفل پڑھتا ہوں, سارا دن روزہ رکھتا ہوں, میرے پاس کہاں فرصت ہے بیوی کے پاس بیٹھنے کے لیے. فرمایا ایسے نہیں کرو, ایسے نہیں کرو. یہ عبداللہ بن عمر اتنی عبادت کرنے والے تھے, ان کے گھر میں گئے دیکھا تو کوئی خاص عبادت نہیں دیکھی. ایک دن, دوسرے دن کوئی غیر معمولی عمل نہیں دیکھا. پھر کہنے لگے چچا میں ایک غرض کے لیے آیا تھا, وہ مجھے بتائیں.
کہنے لگے کیا؟ کہنے لگے میں نے 3 دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے برابر آپ کے بارے میں سنا، جنتی دیکھنا ہو یہ دیکھ لو، جنتی دیکھنا ہو یہ دیکھ لو، جنتی دیکھنا ہو یہ دیکھ لو، تو میں تو آپ کا عمل دیکھنے کے لیے آیا تھا. تو کہنے لگے بیٹا یہی میرا عمل ہے جو آپ نے دیکھا، یہی میرا عمل ہے جو آپ نے دیکھا، اور تو کوئی نہیں. پھر ہاں ایک بات ضرور ہے، جب رات ہوتی ہے نا اور میں بستر پہ بیٹھتا ہوں، دل کو جان کے دیکھتا ہوں کسی مسلمان کے متعلق نفرت، کراہت، عداوت، دشمنی، بغض، کینہ، حسد، بدخواہی میرے دل میں نہیں ہوتی، میرا دل صاف آئینے کی طرح ہوتا ہے. کہنے لگے یہی چیز ہے جس نے آپ کو اس مقام تک پہنچا دیا. میرے بھائیوں یہ دل صاف کر دو. اور پھر بھی انسان ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا جنت میں ہم لے کے جائیں گے ان کے دل صاف کر دیں گے. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَٰذَا. اور وہ کہیں گے اللہ کا شکر ہے جس نے اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنت کا راستہ دکھایا چلایا اور آج جنت میں پہنچا دیا. اللہ اکبر. وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ تمہارے عملوں کے سرے میں یہ جنت ملی ہے. عمل جو ہے یہ انسان میں انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب بنیں گے اللہ کی رحمت کے ساتھ، لیکن جنت میں جانے کے لیے یہ کوئی ضمانت نہیں ہے، صرف اللہ کی رحمت کا ذریعہ بن جائیں گے، سبب بن جائیں گے اللہ ان کی وجہ سے. بما کنتم تعملون، تمہارے عملوں کی وجہ سے اللہ رب العزت رحمت فرمائیں گے اور اس رحمت کے ساتھ تم جنت میں چلے جاؤ گے. اللہ اکبر. ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار، اور جنت والے جہنمیوں کو، جنت میں بیٹھے ہوئے جہنمیوں کو دیکھیں گے جلتے ہوئے، کہیں گے ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، ہم نے تو اللہ کے وعدے سچے پائے، اللہ نے عزتیں دے دی، اللہ نے خوشیاں دے دی، اللہ نے راحتیں دے دی، سارے دکھ بھول گئے، سارے دکھ بھول گئے. حدیث میں آتا ہے ایک آدمی جس نے ساری زندگی دکھوں میں گزار دی، بیماریوں میں، تکلیفوں میں، بھوک میں، محرومیوں میں، ناداریوں میں، اور کسی قسم کی کوئی چیز اس کے پاس نہیں تھی، ساری زندگی تکلیفوں کے اندر گزار دی، اس کو جنت کے اندر صرف ایک دفعہ گھما کر چکر لگوا کے اللہ کے فرشتے جنت کا چکر لگوا کے اللہ کی بارگاہ میں لے کے آئیں گے، اور اللہ رب العزت اسے پوچھیں گے میرے بندے تو زندگی گزار کے آیا، تیری زندگی میں کوئی دکھ تکلیف؟ کہے گا یا اللہ میں نے تو زندگی میں دکھ دیکھا ہی نہیں. جنت کا ایک چکر لگا کے ساری زندگی کے دکھ بھول جائیں گے. اور ایک انسان حدیث میں آتا ہے جس نے ساری زندگی سر کی درد بھی نہیں دیکھی ہوگی، آنکھ کی چبھن بھی نہیں ہوئی، سونے کا چمچہ منہ میں لے کے پیدا ہوا. یہ ہمارے شہزادے ایسے ہی ہیں، اور ماشاءاللہ یہاں سیٹھوں کے شہزادے بھی ایسے ہی ہیں. اللہ اکبر. جو چیز منہ سے نکال دی گھر والے پوری کرتے ہیں، جو چیز منہ سے نکال دی گھر والے پوری کرتے ہیں، اور علاج کروانے کے لیے بھی کہتے ہیں جی ہمارا یہاں علاج نہیں ہوتا، کینیڈا میں جائیں گے، سوئسرا میں جائیں گے، سوئٹزرلینڈ میں جائیں گے، امریکہ میں جائیں گے، وہاں جا کے علاج کروا کے آتے ہیں. دانت بھی دکھانا ہو تو سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں، وہاں سے علاج کروا کے آتے ہیں. تو اس طرح کے لوگ، ایک آدمی کو جو اس کی ساری زندگی عیش و نعمت کے اندر اور بہت راحت اور لطف و لذت کے اندر گزری، فرشتے اس کو جہنم کا ایک چکر لگوا کے آئیں گے تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے ہاں میرے بندے کیسی گزری تیری زندگی، یا اللہ میں نے زندگی میں سکھ دیکھا ہی نہیں، ساری زندگی کے سکھ جہنم کا ایک منظر دیکھنے سے بھول جائیں گے. تو جنتی کہیں گے وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فال وجدتم ما وعد ربکم حقا، اور تم نے بھی جو اللہ رب العزت نے وعدے کیے تھے سچے پائے. جہنمیوں جب پوچھیں گے جنتی ہم نے تو سچے پائے، تم نے بھی سچے پائے؟ اللہ اکبر. فال وجدتم ما وعد ربکم حقا فأذن مؤذن بینہم لعنۃ اللہ علی الظالمین، ادھر اعلان ہوگا کہ ظالموں پر اللہ کی لعنت، و بینہما حجاب، اور درمیان میں پردہ ڈال دیا جائے گا. ادھر جنتیوں کو جہنم والے نہیں دیکھ سکیں گے اور وہ نہیں دیکھ سکیں گے، درمیان میں پردہ ڈال دیا. و بینہما حجاب وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم، اور اعراف ایک مقام ہے اونچا، وہ جنتیوں کو بھی دیکھیں گے جہنمیوں کو بھی دیکھیں گے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا وہ ان کو بھی دیکھیں گے. وَإِذَا صُرِفَتْ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، جنتیوں کو کہیں گے تمہارے اوپر سلامتی ہو، وَهُمْ يَطْمَعُونَ،
تم پر سلامتی ہو, اور وہ تما کریں گے کہ اللہ ہمیں بھی جنت میں لے جائے, اور دوسری طرف جہنمیوں کو بھی دیکھیں گے اور ان کو کہیں گے کہ تم ان جنتیوں کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ یہ جنتی جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے نہیں نوازے گا, لا ینالہم اللہ برحمہ. اللہ اکبر. تو جنتیوں کو بھی دیکھیں گے اور جہنمیوں کو بھی دیکھیں گے. اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا ونادا اصحاب النار اصحاب الجنہ, یہ جہنمی جہنم کے اندر جلتے ہوئے پیاسوں سے مرتے ہوئے بھوک سے مرتے ہوئے کھانا بھی ملے گا نیچے نہیں گزر سکے گا, یہاں پھنس جائے گا. طعاماً ذا غصہ, اور پانی ملے گا اللہ اکبر, یتجرعہ ولا یکاد یسیغہ, گھونٹ گھونٹ پیے گا اور اتار نہیں سکے گا نیچے, پانی نیچے نہیں جا سکے گا. اور جب پانی لایا جائے گا سورۃ الکہف میں فرمایا اللہ اکبر, وہ پانی جب لا کے فرشتے ان کے آگے کریں گے تو اور وہ پینے کے لیے جھکیں گے, اتنی باپ ہوگی اس کی کہ چہرے کا پورا گوشت پگھل کے پانی کے اندر گر جائے گا, ہڈیاں نکل آئیں گی. یسحر بھی ما فی بطونہم والجلود, اور جب وہ پانی ان کے اندر ڈالا جائے گا تو اندر کی اندر سے پوری انتڑیاں پگھل کے باہر نکل جائیں گی. ایسی سزا اللہ رب العزت نے جہنم کے اندر تیار کی. تو وہ جنتیوں سے کہیں گے افیض علینا من الماء, او پانی کی گونڈ کو ہمیں بھی دے دو, مر گئے ہم تو بھوکے اور پیاسے, او مما رزقکم اللہ, جو اللہ نے تمہیں دیا ہوا اس میں سے ہمیں بھی دے دو. تو کہیں گے ان اللہ حرمہم علی الکافرین, اللہ نے اس کو جہنمیوں کے اوپر حرام کر دیا ہے. کون کافر ہیں؟ الذین اتخذوا دینہم لعبا ولہوا, جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنایا ہے. ان کی زندگی کیا ہے؟ انٹرٹینمنٹ. زندگی کیا ہے؟ آج کرکٹ ہے, آج فٹ بال ہے, آج وہاں میچ ہو رہا ہے, آج وہاں میچ ہو رہا ہے. نمازوں کی کوئی خبر نہیں, دین کی کوئی خبر نہیں, کسی ذمہ داری کا کوئی احساس نہیں. اور یہ تو میں نے وہ چیز ان چیزوں کا نام لیا جن کو لوگ سارے ہی لگے ہوتے ہیں, جب میچ لگا ہو تو ہر چیز ویران ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ جو کچھ لوگ دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں, فیس بک پہ دیکھتے ہیں, اور پتہ نہیں کہاں کہاں کیا کیا دیکھتے ہیں, ساری رات دیکھتے ہیں اور سارا دن دیکھتے ہیں, جس کے اندر ہر وقت لگے رہتے ہیں, اللہ اکبر. ان کا دین یہی ہے, یہی ان کا اوڑھنا, یہی ان کا بچھونا, اسی کے اندر ان کی ساری دن رات بسر ہوتے ہیں. لائبوں والا ہوا وغرتہم الحیات الدنیا, اور دنیا کی زندگی نے ان کو ایسا فریب کے اندر ڈالا ہوا ہے کہ اللہ یاد ہی نہیں ہے, مرنا یاد ہی نہیں ہے, آخرت یاد ہی نہیں ہے. فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا, ان لوگوں پر اللہ رب العزت نے جنت حرام کی ہوئی ہے, جنت کی نعمتیں حرام کی ہوئی ہیں, جنہوں نے اللہ کو بلا لیا, اللہ کی ملاقات کو بلا لیا. میرے بھائیوں, اپنے دوستوں میں, خود اپنے آپ, اپنے دوستوں میں, اپنی اولادوں میں, اپنے رشتہ داروں میں لوگوں کو خبردار کریں, بیدار کریں, لوگوں کو احساس دلائیں, اس دنیا کے اندر غفلت کی زندگی نہ گزاریں, اللہ کو نہ بھولیں, دین کو کھیل تماشا نہ بنائیں. اللہ اکبر. فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ, اور ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے, نہیں مانتے تھے. اللہ کا حکم آ جاتا تھا, نہیں مانتے تھے. اللہ کا حکم ہے سود منع, کہتے ہیں اس کے بغیر معیشت نہیں چل سکتی. اللہ کا حکم ہے عدل کرو, زنا کی یہ سزا ہے, چوری کی یہ سزا ہے, یہ کہتے ہیں کہ اس دور میں یہ قابل عمل ہی نہیں, اس دور میں قابل عمل ہی نہیں, نہیں مانتے. یہ ہیومن رائٹس کے چارٹر کے خلاف ہے, اس لیے کہ انسان آزاد ہے, جو مرضی کرے, جس کے ساتھ جیسا مرضی تعلق رکھے. تم کون ہوتے ہو مداخلت کرنے والے, تم کون ہوتے ہو مداخلت کرنے والے. یہ ہے اس وقت کا ورلڈ آرڈر, اور یہ ہے اس وقت کا رائج سکہ, جس کے مطابق پوری دنیا کے اندر نظام چل رہا ہے. اور ہم بھی نام کے آزاد انڈیپینڈنٹ کنٹری, نام کا انڈیپینڈنٹ, لیکن جکڑا ہوا ہے, قرضوں میں جکڑا ہوا ہے, نظاموں میں جکڑا ہوا ہے, نہیں فیصلے کر سکتے اس کے مطابق جو دین ہے, جو ایمان ہے, جو شریعت ہے, جو اللہ کا حکم ہے, اس کے مطابق نہیں فیصلے کر سکتے. اور ویسے ماشاءاللہ ہر سال آزادی کا جشن بھی منایا جاتا ہے اور اس کے اوپر خرچے بھی کیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں آزادی نصیب فرمائے ان دشمنوں سے, اور اللہ تعالیٰ اپنا غلام بنا لے, اپنا غلام بنا لے, اور ان تواغیت سے اللہ تعالیٰ ہمیں آزاد کر دے,
جن تواغیت نے ہماری گردنوں کو دبوچ رکھا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں آزاد فرما دے، اور اللہ تعالیٰ واقعتاً ہمیں صاحب ایمان بنا دے، صاحب تقویٰ بنا دے، اور اللہ رب العزت ہمیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا بنا دے۔ تو سورۃ الاعراف میں اللہ رب العزت نے جنت کا تذکرہ فرمایا، اور پھر اس کے بعد نبیوں کی تاریخ بیان فرمائی، نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا۔ ان سب کی دعوت اللہ کی توحید کی دعوت تھی، اللہ کی فرما برداری کی دعوت تھی، اسی دعوت کے اوپر سارے نبی آئے، اور آخر میں پھر اللہ رب العزت نے حضرت محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرمایا کہ وہ سارے انسانوں کے لیے اللہ کے رسول بن کے آئے، اور انہوں نے دعوت دی فآمنوا باللہ ورسولہ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ، النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ، اس نبی امی پر جو اللہ پر اور اللہ کے کلمات پر ایمان رکھتا ہے، واتبعوہ لعلکم تہتدون، ان کے نقش قدم پہ چلو۔ جیسے جیسے انہوں نے زندگی گزاری ہے، تیرا نقش قدم تھا جو رہنما، تو غبار راہ تھی کہکشاں، تیرے نقش قدم پہ چلتے تھے تو یہ کہکشاں ہماری غبار راہ تھی، اسے کھو دیا تو زمانے بھر نے ہمیں نظر سے گرا دیا، تیرا نقش پا جو کھویا تو زمانے بھر نے ہمیں نظر سے گرا دیا۔ اور پھر اس سورت کے آخر میں اللہ رب العزت نے وہ عہد الست یاد دلایا ہے، وہ عہد الست یاد دلایا ہے، اور اللہ رب العزت نے مشرکین کا ذکر فرمایا ہے، اور اس کے ساتھ اللہ رب العزت نے توحید کی حقیقت سمجھائی ہے، اور یہ کہا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، قرآن پڑھا جائے فَاسْتَمِعُوا، سنا کرو، خاموش رہا کرو، اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں، وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، اور جی میں اللہ کو یاد رکھا کرو، اللہ کا نام لیا کرو، اللہ کو یاد رکھا کرو، تَذَرُّعًا وَخِيفَةً، گڑگڑاتے ہوئے، ڈرتے ہوئے، وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، صبح شام، وَلَا تَكُن مِنَ الْغَافِلِينَ، اور غافلوں میں سے نہ، غافلوں میں سے نہ، قرآن سنا کرو۔ اور سورۃ الانفال میں اللہ اکبر، اللہ رب العزت نے جنگ بدر کا ذکر فرمایا ہے، اور جنگ بدر کے اندر مسلمانوں کو دوسرے سال ہجری کے اندر رمضان کے مہینے میں اللہ رب العزت نے اس جنگ کا موقع پیدا فرما دیا، دوسرا سال ہے ہجرت کا اور رمضان کا مہینہ ہے، رمضان بھی دوسرے سال میں فرض ہوا، اور اسی رمضان کے اندر جنگ بدر کا موقع آ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ایسے حالات پیدا کر دیے کہ مسلمانوں کا خیال تھا کہ دو گروپ ہیں، ایک طرف سے وہ شام کا قافلہ آ رہا ہے مال لے کر، تجارتی مال لے کر، اور ایک طرف سے مکے کی طرف سے وہ قافلہ نکلا ہوا ہے، اس غرض سے کہ مسلمانوں کو ملیا میٹ کر دیا جائے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ دونوں میں سے ایک تمہیں مل جائے گا، یا وہ دے دے گا اللہ تعالیٰ یا یہ دے دے گا جو مکے سے آ رہے ہیں، یا یہ اللہ تعالیٰ تمہارے قدموں میں ڈال دے گا، تمہیں غلبہ دے دے گا، یا وہ اللہ تعالیٰ تمہیں نصیب کر دے گا۔ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ، اور مسلمانوں کا خیال تھا کہ میٹھا میٹھا مل جائے، غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ، وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، اور اللہ کا فیصلہ کیا تھا، اللہ یہ چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ حق کو دنیا کے اندر ثابت کر دے، وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، اور کافروں کی اللہ تعالیٰ جڑ کاٹ دے، کافروں کی اللہ تعالیٰ جڑ کاٹ دے۔ تو کسی پروگرام کے بغیر، کسی وعدے وعید کے بغیر اچانک اللہ رب العزت نے آمنے سامنے کر دیا، وہ ادھر سے آ گئے، مسلمان ادھر سے آ گئے، اور قافلہ راستہ چھوڑ کے دور سمندر کے ساتھ ساتھ سے نکل گیا بچ کے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارادہ تو کچھ اور تھا لیکن صورتحال کچھ اور بن گئی، اب بتاؤ کیا کریں، تھوڑے ساتھی ہیں، 309 13 کچھ کم و بیش، بس جیسے اٹھے اسی طرح کھڑے ہو کے چل کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ گئے۔ آپ نے فرمایا بتاؤ آپ کیا کریں، حضرت ابو بکر نے کہا کہ آپ آگے بڑھیں، انشاءاللہ ہم اللہ آپ کے ساتھ ہیں، اللہ مدد کرے گا۔ حضرت عمر نے بھی کہا، اب حضرت کیا نام تھا ان کا جو مدینہ جا کے سب سے پہلے فوت ہوئے، کیا نام تھا ان کا، انہوں نے بھی کہا، تو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے بتاؤ مجھے بتاؤ کیا کریں. حضرت سعد ابن معاذ کہنے لگے بڑے بڑے صحابہ نے تو کہہ دیا ہے, تو اب آپ پوچھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں. تو کہنے لگے یا رسول اللہ آج پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, جس دن بیعت عقبہ کے موقع پر آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا تھا اسی دن سارا کچھ آپ کے قدموں میں نچھاور کر دیا تھا, آج پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. آج جب حکم دیں گے خدا کی قسم ہم اپنی سواریاں سمندر میں ڈال دیں گے اور برک الغمات تک چلے جائیں. اشارہ فرمائے اشارہ فرمائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ رات ایسے گزاری اللہ اکبر کہ ساری رات یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث, اللہ جو تو نے وعدے کیے ہوئے ہیں میرے ساتھ میں وہ تیرے وعدے تمہیں یاد دلاتا ہوں. اللہ یہ میری زندگی کمائی میں لے کے آیا ہوں, اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ, اللہ یہ جاتی میرے فوت اگر یہ آج یہاں ختم ہو گئے تیری مرضی ہے مولا, اگر تو یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں تیری عبادت نہ ہو تو ٹھیک ہے ان کو مرنے دے, لیکن اگر تو چاہتا ہے کہ تیری عبادت کرنے والے رہیں اس دنیا کے اندر تیری عبادت کرنے والے رہیں تو پھر یا اللہ آج ان کی مدد کر آج ان کی مدد کر. اتنی محویت کے ساتھ دعا کر رہے ہیں اتنی محویت کے ساتھ دعا کر رہے ہیں اپنی چادر کی بھی فکر نہیں. چادر اتر گئی ابو بکر صدیق پہرا دے رہے ہیں اور چادر بار بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پہ ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کفا کا مناشدت کا ربا کا یا رسول اللہ, جو اللہ سے آپ بار بار نپٹ کے مانگ رہے ہیں کافی ہے اللہ کی مدد آئے گی. اور اللہ کی مدد آ گئی, اللہ اکبر. فرمایا فزار فرشتہ اللہ رب العزت نے تمہارے ساتھ, اللہ رب العزت نے اتار دیا ہے اللہ کے ہزار فرشتے آ گئے ہیں تمہارے ساتھ جنگ کرنے کے لیے. اور اللہ نے فرمایا یہ ہزار فرشتوں کی جو بشارت دی یہ صرف تمہیں بشارت خوش کرنے کے لیے, لتطمئن بھی قلوبکم, تمہیں بشارت دینے کے لیے اور تمہیں مطمئن کرنے کے لیے. اما نصر الا بعند اللہ, مدد تو اللہ کی طرف سے آتی ہے, اسے تو لشکروں کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ تو کلمہ کن سے سب کچھ کرتا ہے. تو پھر ایسا ہی ہوا کہ فرشتوں نے جنگ لڑی. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم دیکھتے تھے جس کو مسلمانوں نے قتل کیا تھا وہ الگ پہچانا جاتا تھا اور جس کو فرشتے نے مارا ہوتا تھا وہ الگ پہچانا جاتا تھا, اس کی لاش سیاہ ہوئی ہوتی تھی اور ایسے ہوتا تھا جیسے کوڑے مار مار کے اس کا پورا زخم پورا جسم جو ہے نیلا کر دیا اور کالا کر دیا, اس طرح ہوتا تھا. اللہ اکبر. اللہ رب العزت نے فرمایا بھی یہ فضربو فوق العناق وضربو منہم کل بنان, ان کی گردنیں اڑا دو اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو, پور پور ان کا الگ کر دو. اور پھر فرشتوں نے جنگ لڑی اور لمحوں کے اندر ہی اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو فتح عطا فرما دی. 70 مارے گئے, 70 زخمی ہو گئے, 70 قید ہو گئے اور ذلیل و خوار ہو کے واپس گئے اور مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے غلبہ عطا فرما دی. اللہ نے فرمایا فلم تقتلوہم, انہیں تم نے نہیں مارا, ولکن اللہ قتلہم, اللہ نے ان کو مارا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مٹھی اٹھائی اور فرمایا شاہت الوجوہ, ایسی مٹھی اٹھائی کہ سب کے منہ میں اور سب کی آنکھوں میں وہ ریت اور وہ کنکر پڑ گئے. یہ میرے اللہ کی مدد تھی. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى, یہ مٹھی آپ نے نہیں پھینکی تھی, یہ اللہ نے پھینکی تھی. اللہ نے اس کے اندر ایسا بارود بنا دیا. لوگ یہ پیلٹ گن کے ساتھ یہ انڈین والے جو ہے نا ادھر کرتے ہیں نا لوگوں کو اندھا کر دیتے ہیں, اللہ رب العزت نے اس کو ایسا پیلٹ گن بنا دیا, ایسی گن بنا دیا کہ سب کی آنکھوں میں پڑ گئی سب کے منہ میں پڑ گئی. اللہ اکبر. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. اور پھر اللہ رب العزت نے اس میں کافروں کو مخاطب کر کے یہ فرمایا کہ دیکھو تم کہتے تھے کہ فیصلہ ہو جائے, اللہ نے فیصلہ کر دیا. جنگ بدر کے اندر اللہ نے مسلمانوں کی مدد فرمائی اور کافروں کو اللہ نے ذلیل کر دیا. اور جو اس امت کا فرعون تھا ابو جہل, جس کا نام تھا اس کو لوگ کہتے تھے ابو الحکم, فیصلہ کرنے والا, فیصلہ وہ کرتا تھا مکے کا, اور نام اس کا کیا تھا؟ عمر ابن ہشام, عمر ابن ہشام, اور بنو مخزوم کا سردار تھا اور مکے کا سب سے بڑا چودھری تھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس امت کا وہ فرعون ہے, اس امت کا وہ فرعون ہے. اور اس کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عداوت تھی کسی غلط فہمی کی وجہ سے تھی, کسی لاعلمی کی وجہ سے تھی نہیں, صرف کبر تکبر اور انانیت. اس کے بھتیجے نے اس سے پوچھا
کہنے لگا چچا میرے اور تیرے سوا کوئی اور ہے نہیں اس موقع پر، تو مجھے بتا کہ محمد کے بارے میں تو کیا سمجھتا ہے؟ تھوڑی دیر سوچا اور پھر کہتا ہے بیٹا جوانی میں تو اس نے جھوٹ نہیں بولا، خیانت نہیں کی، گناہ نہیں کیا، اب جب 40 کو پہنچ گیا ہے تو یہ جھوٹ بولے گا؟ یہ بات قابل قبول نہیں ہے، جھوٹا نہیں ہے، یہ جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ نہیں جھوٹا تو پھر مان لو۔ کہتا ہے کیسے مان لیں، بنو عاشق اور ہم بنو مخزوم، ہمارا مقابلہ ہے، انہوں نے سخاوتیں کی ہم نے سخاوتیں کی، انہوں نے عزت کے کارنامے کیے ہم نے بھی عزت کے کارنامے کیے، ان کے بھی بڑے بڑے کارنامے ہیں، ہمارے بھی بڑے بڑے کارنامے ہیں، ہم ایک دوسرے کے مقابلے میں آگے بڑھتے رہے، حتیٰ کنہ کا فرس ہی رہان، دونوں ہم دو بدو مقابلے میں ایسے بھاگ رہے تھے، وہ آگے بڑھنے کے لیے، ہم آگے بڑھنے کے لیے، کبھی وہ آگے کبھی ہم آگے، اس طرح مقابلہ ہو رہا تھا۔ اب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے اندر سے رسول پیدا ہو گیا، تم ہمارے پیچھے آ جاؤ اور ہم آگے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس تکبر نے اس بدبخت کو مار دیا، تکبر شیطان کو بھی تکبر مار گیا اور ابو جہل کو بھی تکبر مار گیا، اور آج بھی خدا کی قسم بہت سارے لوگ ہیں جو اس تکبر کی وجہ سے دین سے محروم، یہ تکبر نہیں ماننے دیتا، تکبر ہے، انسان جو ہے اپنے کو بڑا سمجھتا ہے۔ اللہ کے بندو، یہ تکبر انسان کو برباد کر دینے والی چیز۔ تو ابو جہل جو تھا معاذ ابن افرا اور معاذ ابن عمر ابن جبور، حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں کہ میرے دائیں بائیں یہ نو عمر سے لڑکے تھے، تو کہتے ہیں کون ہے ابو جہل، کہاں ہے؟ تو میں نے کہا کہ یہ جو ہے نا، دیکھو جس نے پوری خود پہنی ہوئی ہے اور زرہ پہنی ہوئی ہے اور سوائے آنکھوں کے اس کا کوئی نظر نہیں آتا، یہ ہے ابو جہل۔ اچھا ٹھیک ہے، تو انہوں نے تاک لیا اس کو، انہوں نے تاک لیا اس کو، معاذ ابن افرا اور معاذ ابن عمر ابن جمو، ان دونوں کا نام معاذ تھا، اور اس معاذ کے ایک بھائی معوض بھی تھے، معوض افرا کے بیٹے، یہ دو تھے معاذ اور معوض، اور عمر ابن جمو کے بیٹے معاذ، ان کا نام بھی معاذ تھا، یہ تین انصاری تھے، یہ تینوں انصاری تھے اور تینوں ہی نو عمر تھے، تینوں ہی نو عمر تھے۔ کی نام ہے تیرا؟ ہاں کامران، کامران ہو، نو عمر، ہاں چھوٹی عمر کے جوان، اللہ اکبر، 19-20 سال کے اس طرح کے جوان تھے۔ تو انہوں نے اسے تاکا اور معاذ ابن افرا نے جا کے حملہ کیا، اور معاذ ابن عمر ابن جمور نے بھی جا کے حملہ کیا، اور معاذ ابن عمر ابن جمور نے حملہ کیا، پیچھے سے ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے، اس وقت تک مسلمان نہیں تھا، ان کے اوپر وار کیا، کہتے ہیں ان کا ہاتھ کٹ گیا، لیکن ہاتھ ان کا کٹا اور کٹ کے الگ نہیں ہوا، لٹک گیا، ہاتھ کٹا اور لٹک گیا، اللہ اکبر۔ اور معاذ کے ساتھ ان کا بھائی جو معوض تھا وہ بھی میدان میں آ گیا کہ میں بھی اس کے اوپر وار کر لوں، جو بھائی معاذ نے وار کیا تھا اس کے وار کے اوپر معوض نے دوسرا وار کیا، اور ابو جہل کو تو انہوں نے اتنا زخموں سے چور کر کے نیچے گرا دیا، وہ تو ڈہ گیا، گر گیا۔ اور جو معاذ ابن عمر ابن جبو تھے جن کا ہاتھ کٹ گیا تھا، وہ کہتے ہیں میں نے ایسے پاؤں کے نیچے رکھ کے نا سے کر کے کھینچا اور ہاتھ کو توڑ کے نیچے پھینک دیا، ہاتھ کو توڑ کے نیچے پھینک دیا۔ اور جو اس کا بھائی معوض تھا وہ بیچارہ لڑتا لڑتا شہید ہو گیا، معاذ کا بھائی معوض شہید ہو گیا، یہ معاذ کا ہاتھ کٹ گیا، ایک معوض شہید ہو گیا، دوسرا معاذ بچ گیا، اللہ اکبر۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو جہل کا پتہ کرو، وہ کہاں ہے، اس امت کا فرعون۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں گیا، میں نے کہا کہ میں آپ کو اس کی خبر لا کے دیتا ہوں، گیا، آخری سانس لے رہا تھا، سانس لے رہا ہے آخری، ہچکی لگی ہوئی ہے، تو میں نے کہا سنا، وہ کہتا تو یا روعی الغنم، اے بکری کو چرواہے تو، کہتے ہیں میں نے اس کی گردن کے اوپر پاؤں رکھا، کہتا بڑی اوکھی تھا دے پیر رکھے، وہ چروایا، اے گڈریے تو نے میرے اوپر پاؤں رکھا، بتا ہوا کیا،
میں نے کہا اللہ نے اپنے رسول کی مدد کی, مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے غلبہ دیا, تیری پارٹی کو اللہ نے ذلیل و خوار کر دیا, اور تلوار رکھ کے اس کا گلا ذبح, اس کا گلا کاٹ کے سر اٹھایا اور اللہ کے رسول کے لا کے سامنے رکھ دیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لا کے رکھ دیا. اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما دیا. اس جنگ بدر کے اندر اللہ نے مسلمانوں کی بڑی مدد فرمائی, اور اللہ رب العزت نے اس مسئلے, اس جنگ کو یوم الفرقان, فیصلے کا دن قرار دیا. اور یہ ہے مسلمانوں کی بنیاد, دعاؤں سے, ایمان سے, قربانی سے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد کرتا ہے. آج ہم ایٹمی قوت ہیں, لیکن ہماری حالت کیا ہے؟ کیا ہماری حالت ہے؟ نہ ہمارا اقتصاد, اور وہ ہمارے بندے بھی مارتے ہیں, مسلمانوں کو بھی مارتے ہیں, اور ہم درگزر سے کام لے رہے ہیں, اور وہ ہمارے ملک کے اندر دھماکے بھی کرتے ہیں اور ہم تحمل سے کام لے رہے ہیں, ان کے بندے چھوڑتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کا مقابلہ کرنا چاہیے, میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے اندر وہ بات ہونی چاہیے جو ایمان کی بات ہے, کہ کفر کے مقابلے میں انسان کھڑا ہو جائے. لیکن آج وہ تو بات ہی نہیں رہی جہاد کی. یہ تو انشاءاللہ کل بیان کریں گے کہ اسلام کے اندر جہاد کا تصور کیا, اور ان صورتوں میں جہاد کی کیا کیا تعلیم دی گئی ہے. تو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو جو جنگ بدر کے اندر فتح اور غلبہ عطا فرمایا, مال غنیمت عطا فرمایا, ادھر پیسہ آیا, ادھر مسلمانوں کے اندر یہ میں نے لینا ہے, یہ وہ کیوں لے رہا ہے, یہ وہ کیوں لے رہا ہے, یہ وہ کیوں لے رہا ہے. پیسہ چیز ہی ایسی ہے, بندہ ڈاماڈول ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول, یہ مال غنیمت تمہارا ہے ہی نہیں, یہ سارا اللہ کا اور اللہ کے رسول کا, یہ تمہارا نہیں ہے. چلو جی, اللہ رب العزت نے لے لیا اور اللہ کے رسول کو دے دیا, مسلمان خوش ہو گئے. ٹھیک ہے جی, اللہ کا ہے ہمارا, اس میں کوئی حق نہیں ہے, تو ٹھیک, راضی ہو گئے. اور پھر اللہ رب العزت نے مسلمانوں میں اس کو تقسیم کر دیا. حضرت سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ میرا بھائی, اللہ اکبر, ان کا بھائی تھا عمیر ابن ابی وقاص, وہ اس جنگ میں مارا گیا. یہ مسلمان تھے, یہ مبشر بالجنہ ہیں, سعد ابن ابی وقاص فاتح ایران, اور بھائی کافروں کی طرف سے آیا مارا گیا. کہنے لگے, ایک اس کے مرنے کا افسوس کافر مارا گیا, اور دوسرا میں نے جس کافر کو مارا تھا اس کی تلوار اور اس کا سامان میں نے لیا, تو میں نے کہا یا رسول اللہ یہ مجھے دے دو. فرمایا, یہ نہ تیرا ہے, یہ میرا, نہ میرا, یہ تو اللہ کا ہے, رکھ دو. کہنے لگے, مجھے اس کا بھی بڑا افسوس ہوا, کہ یہ میرے پاس آیا تھا اور یہ میرے پاس رہا نہیں. تو پھر جب اللہ کے رسول نے فرمایا رکھ دو, یہ اللہ کا ہے, تو میں نے رکھ دیا. تو پھر جب اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو یہ مال غنیمت دے دیا اور پھر فرمایا کہ اب مسلمانوں میں تقسیم کر دو, کس طرح؟ ایک اس میں سے پانچواں حصہ اللہ اور اس کے رسول کا نکال کے باقی سارا مسلمانوں کے درمیان میں تقسیم کر دو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں میں بھی تقسیم کر دیا جنہوں نے جنگ جیتی تھی, اور وہ لوگ جو مدینے میں رہ گئے تھے, جن میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی تیمارداری کے لیے وہاں رہ گئے تھے, اور بھی کچھ لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے مال غنیمت میں سے حصہ دیا. تو حضرت سعد ابن ابی وقاص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, اور وہ تلوار جو انہوں نے اپنے اس کافر کی چھینی تھی, بڑی شاندار تلوار تھی, وہ تلوار بھی ان کو واپس دے دی. کہا کہ جاؤ, یہ تو لے کے آیا تھا, یہ تو لے لے. ان کا دل خوش ہو گیا. تو اللہ رب العزت نے اس صورت کے اندر جنگ بدر کا ذکر فرمایا ہے, اور ایمان کا ذکر فرمایا ہے کہ ایمان کیا ہوتا ہے. کافی دیر ہو گئی, انشاءاللہ العزیز باقی بات جو ہے نا کل کریں گے. سورہ انفال اور سورہ, ہمیں وہ ایمان نصیب فرمائے جو ہمیں جنت کے راستے پر لگا دے, اور جنت کے وارثوں میں اللہ تعالی ہمیں شامل فرما دے.